سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ سے کوئی بھی ویڈیو مس نہ ہو پائے. ہیلو دوستو, میں محمد شاہد اینڈ السلام علیکم. آج ہم لوگ ایک فلاور کا مطلب اور میننگ جانیں گے جو کہ بڑے پتوں اور پھولوں کے ساتھ جھیل یا ندی کی سطح پر تیرتا ہے, جسے ہم انگلش میں واٹر لیلی کہتے ہیں. WATERLILY واٹر لیلی یعنی کمود, جل کمودنی, پانی کا پھول, کنول. تو امید کرتا ہوں دوستوں آج کا ورڈ آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ اسی طریقے سے ہر روز ایک نئی انگلش ورڈ سیکھتے رہیں. تھینک یو فار واچنگ. سی یو ٹمارو.